पापा कल आप कहाँ गए थे? बेटा कल मैं बहुत दूर गया था। बहुत दूर का? कश्मीर। क्यों? वो बड़ी लंबी कहानी है यार। तो ये कहानी कुछ ऐसे शुरू हुई कि मैं गुजर खान में था और कुछ काम वगैरह कर रहा था और कहीं जाने का प्रोग्राम नहीं था, बल्कि मेरी तैयारी थी वापसी की। तब अचानक मलिक कासिम रब्बानी भाई, जो भाई हैं मेरे दोस्त हैं, उनकी कॉल आई। उन्होंने कहा जी कि आए, कुछ 2-4 बातें डिस्कस करनी है। तो मैं उनकी तरफ चला गया। वहाँ पे बैठे हुए थे तो अचानक से शामुराद भाई की कॉल आई और उन्होंने कहा जी मैं खिलाऊँगा आपको खाना शाना, तो चलें सब मीरपुर और खाना वाना खाते हैं, पार्टी करते हैं। ऐसे हमारे सफ़र का आगाज़ हुआ। मैं कहाँ अपने घर जा रहा था सोने के लिए और काम चल पड़े मीरपुर की तरफ। सबसे पहले हम पहुँचे शामुराद भाई के स्टोर पे जो पाई खान में है, और वहाँ पे हम लोग जी शामुराद भाई का वेट कर रहे थे कि वो आ जाएं तो फिर यहाँ से निकलेंगे। वहाँ पे मैंने बच्चों के टॉयज़ देखे, बहुत अच्छी वैरायटी माशाल्लाह लगी हुई है, साइकिलों की, गाड़ियों की, और बच्चों के बहुत से तकरीबन हर तरह के टॉयज़ मौजूद हैं। कासिम भाई नमाज़ पढ़ रहे थे तो इतने में शामुराद भाई जी आ गए। उनकी गाड़ी मैंने देखी कि वो पहुंच आए हैं। बस हम लोगों ने तैयारी की, कासिम भाई ने नमाज़ पढ़ी, शामुराद भाई को मिले, उनको साथ लिया और हम लोग चल पड़े जी कश्मीर की तरफ। अब ये अचानक बना हुआ प्रोग्राम था और मुझे सिर्फ इतना पता था कि शाह साहब जो है पल्ले से लंगर शंगर खिलाएंगे हमें और हम मारेंगे यशी। इसके अलावा कुछ आइडिया नहीं था कि हमने क्या करना है, कहाँ जाना है। लेकिन सफ़र का आगाज़ हुआ। हम लोग सुहावा से होते हुए दीना की तरफ जा रहे थे। माशाल्लाह कासिम भाई की गाड़ी में बैठ के वैसे ही मज़ा बहुत आता है। जूक में ट्रैवल करने का अपना ही मज़ा है। हमारी तो शहज़ादी ज़रा मस्कीन टाइप की है तो उसकी आवाज़ें शवाज़ें आती रहती हैं, लेकिन ये हैवी ड्यूटी गाड़ी है और बहुत इंजॉय कर रहे थे हम लोग सफ़र को, पुठवार के खूबसूरत नज़ारे देखते हुए और इसी तरह गपशप करते हुए हम लोग पहुँचे दीना में। अब हम लोगों ने लंच उस तरह से नहीं किया हुआ था तो कुछ स्नैक्स वगैरह का इंतज़ाम करने हम लोग पहुँचे बेकरी में, केक्स एंड बेक्स पे। वहाँ पे एक इशू क्रिएट हुआ जी, हमने छोटी ब्रेड मांगी तो उन्होंने बड़ी ब्रेड देने की हमें कोशिश की। अब ये छोटी ब्रेड और बड़ी ब्रेड वाला मसला, जैसा कि सबको पता है कि गुजर खान का एक संजीदा मसला है, और जो भी गुजर खान के रिहायशी हैं वो सब जानते हैं कि गुजर खान की बहुत सारी प्रॉब्लम्स का हल छोटी डबल रोटी और बड़ी डबल रोटी है। जिनको पता है वो कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि ये क्या हो रहा है। खैर जी, यहाँ से हम लोगों ने लिए स्नैक्स, कोल्ड ड्रिंक ली हम लोगों ने, और मुझे वीडियो बनाता देख के कुछ जो प्रॉब्लम्स वगैरह क्रिएट हो रही थी, उनके पास गिलास वगैरह नहीं थे केक्स एंड बेक्स वालों के पास, तो उनका मैनेजर आ गया। उसे लगा पता नहीं हम व्लॉग बना के वायरल करने लगे हैं या टिकटॉक पे चढ़ाने लगे हैं, उस वजह से हमें वो गिलास वगैरह मिल गए जी। शामुराद भाई ने यहाँ पे जी पेमेंट की। हम लोग चुप करके शाह साहब का मुंह देख रहे थे क्योंकि हमें खाना था लंगर। तो लंगर गौसिया का इत्माम करते हुए हम लोग चल पड़े जी वापस गाड़ी की तरफ, और हमारा सफ़र आगे शुरू होना था मीरपुर की तरफ। रास्ते में हम लोगों ने खाबा शाबा किया, गपशप जारी थी, गर्मी के बारे में बात हो रही थी, जो तूफ़ान आया था पीछे उससे होने वाले नुकसानात के बारे में बात हो रही थी। कासिम भाई का भी काफ़ी नुकसान हो गया था, उसमें उनका जो एक बोर्ड था वो डैमेज हो गया था जो रिक्शे पे गिरा था। मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि वो गरीब आदमी था तो उसको भी कुछ ना कुछ पैसे दिए हैं ताकि वो अपना रिक्शा वगैरह रिपेयर करवा ले। हालांकि ये कुदरती आफत थी, लेकिन कासिम भाई की ये बड़ी अच्छी आदत है कि वो कभी भी मामलात को अधूरा नहीं छोड़ते हैं। खैर जी, हम पहुँचे ट्रैवल करते हुए, दीना कैंट क्रॉस करते हुए, मंगला कैंट क्रॉस करते हुए। मुझे तो ज़्यादा इलाकों के नाम भी नहीं पता उस तरफ, क्योंकि मैं तो मीरपुर भी तकरीबन 20 साल के बाद जा रहा था। खैर जी, हम लोगों ने ब्रिज क्रॉस किया। ब्रिज क्रॉस करके हम लोग इंटर हो रहे थे कश्मीर में, मीरपुर में। माशाल्लाह अच्छा व्यू था, मौसम भी बेहतर था। गर्मी थी लेकिन उतनी शिद्दत नहीं थी गर्मी की जितनी कि मीरपुर दाखिल हुए जी। मीरपुर का बॉर्डर माशाल्लाह उसी तरह खूबसूरत, उसी तरह शानदार था जैसा कि 20 साल पहले मैंने देखा था। रोड बेहतर हो गई थी, सड़कें अब माशाल्लाह बेहतर थीं। जब मैं आया था उस टाइम पे सड़क थोड़ी बुरी हालत में थी, लेकिन अभी सड़कें वगैरह माशाल्लाह बहुत अच्छी थी। खूबसूरत नज़ारे देखते हुए कश्मीर का स्टार्ट, कश्मीर का आगाज़ देखते हुए हम लोगों का सफ़र जारी था मीरपुर सिटी की तरफ। वहाँ पे हम लोगों ने जाना था जी हाल रोड के ऊपर, कुछ काम था। उस काम के सिलसिले में एक ऑफ़िस को विज़िट करना था। तो ये शायद आसफा भुट्टो पार्क से होते हुए हम लोग पहुँचे जी मीरपुर सिटी में। मीरपुर माशाल्लाह बहुत डेवलप हो गया था, जो मैंने देखा हुआ था उससे काफ़ी डिफरेंट था। सारे ब्रांड्स, हर तरह के शोरूम्स वगैरह माशाल्लाह नज़र आए वहाँ पे, और देख के बड़ी खुशी हो रही थी कि इतना डेवलपमेंट हुई है यहाँ पे। खैर जी, हम लोग हाल रोड के ऊपर पहुँचे ऑफ़िस में। वहाँ पे जो ज़रूरी काम था हम लोगों का वो हम लोगों ने निपटाया। जिस मकसद से हम लोग आए थे वो मकसद हम लोगों ने कंप्लीट किया सबसे पहले, क्योंकि वो काम करना सबसे ज़रूरी था और उसी के लिए
خیر اس سے زیادہ ضروری تو ہمارا لنگر تھا جو ہم لوگوں نے شاہ صاحب سے کھانا تھا، لیکن سٹل اس کے باوجود جو آفس کا کام تھا وہ کیا ہم لوگوں نے۔ اس کے بعد یہ کام کر کے ہم لوگ باہر نکلے، واپس تھوڑی گپ شپ کی، پلان کیا کہ اب کہاں چلیں، کیونکہ جو ضروری کام تھا وہ ہم لوگ کر چکے تھے، جو ہمارا ٹارگٹ تھا وہ اچیو ہو چکا تھا ماشاءاللہ۔ تو آفس سے نکل کے جی ہم لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا ذرا کھاڑی کے شو روم پہ چلتے ہیں اور کچھ شاپنگ وغیرہ کرتے ہیں گھر کے لیے۔ تو ہم لوگ پہنچ گئے جی کھاڑی کے اوپر، کھاڑی کی فرنچائز، کھاڑی کا شو روم جو بھی آپ بولیں، اب مجھے تو پتہ نہیں ہے کہ ایک برانچ ہے کھاڑی کی، کیا کہیں گے ہم لوگ اسے۔ خیر جی بہت خوبصورت بنا ہوا تھا جی کھاڑی کا یہ پورا پلازا، پورا شو روم بہت خوبصورت بنا ہوا تھا۔ آؤٹ ڈور بہت اچھا تھا، انڈور بہت پیارا تھا۔ کچھ دیر تو ہم لوگ ویسے ہی آگے پیچھے گھومتے رہے، کچھ ڈیزائنز وغیرہ دیکھے کپڑوں کے، کچھ ہم لوگوں نے جو وہاں کا ایٹماسفیئر تھا اس کو انجوائے کیا، جو وہاں کا ماحول تھا۔ نیچے والا فلور پورا ہم لوگوں نے گھوما، لیکن اس طرح سے کوئی چیز خاص ہمیں پسند نہیں آئی خریدنے کے لیے۔ تو پھر ہمیں پتہ چلا جی ان کا اوپر بھی فلور ہے، تو ہم لوگ چل پڑے اوپر والے فلور کی طرف۔ وہاں پہ جا کے دیکھا تو کیجول کی اور گرمیوں کی ورائٹی زیادہ مناسب اور زیادہ بیٹر لگی ہوئی تھی۔ نیچے موسٹلی انہوں نے فینسی ٹائپ کی کلیکشن رکھی ہوئی تھی، شاید اس وجہ سے ہم لوگوں کو پسند نہیں آ رہی تھی۔ تو خیر جی ہم لوگ پہنچے اوپر، وہاں سے ہم لوگوں نے کچھ چیزیں وغیرہ لیں، کچھ کپڑے وغیرہ پسند کیے۔ وہ شاپنگ کی ڈیٹیلز اس میں انکلوڈ نہیں کر رہا ہوں میں، کیونکہ وہ مناسب نہیں لگتا۔ اس کے بعد جی ہم چل پڑے آگے اپنی اگلی منزل کی طرف، جو کہ تھا جی اقرا موٹر ڈرائیونگ اسکول، برانچ نمبر 2 میرپور۔ اب جو لوگ گجر خان سے میرا ولاگ دیکھ رہے ہیں وہ اقرا ڈرائیونگ اسکول کے بارے میں جانتے ہیں۔ محمود انکل کا یہ ڈرائیونگ انسٹیٹیوٹ ہے جو گجر خان میں عرصہ دراز سے اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، اور اب انہوں نے جی اپنی ایک برانچ میرپور سٹی میں اوپن کی ہے۔ تو ہم لوگ چل پڑے وہاں پر ان سے ملاقات کرنے کے لیے۔ بہت گرم جوشی سے انہوں نے استقبال کیا جی ہم لوگوں کا، وہ نیچے ہی ویٹ کر رہے تھے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آفس، بہت مرکز میں میرپور سٹی میں انہوں نے بنائی ہے اپنی یہ برانچ، اور ہماری دعا ہے کہ جی ان کا یہ بزنس اور یہ برانچ بھی اسی طرح سے پھلے پھولے جس طرح سے گجر خان والی برانچ عرصہ دراز سے چل رہی ہے، اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ بہت ہی مناسب ان کی فیس ہوتی ہے، اور میرے کافی سارے دوستوں نے انہی سے ڈرائیونگ سیکھی ہے۔ میں نے تو ڈرائیونگ سیکھی ہے چلتے پھرتے اور گھومتے پھرتے، اس وجہ سے میں ان کے پاس نہیں جا سکا تھا۔ تو ایک موقع ملا تو میں نے ان سے کچھ ٹپس وغیرہ مانگی کہ میں نیا ڈرائیور ہوں جی، تو مجھے بتائیں۔ اور آپ یقین نہیں مانیں گے کہ جن چیزوں پہ میں واقعی پریشان تھا، کہ مجھے جیسے ریورس کرتے ہوئے کچھ پرابلم آ رہی تھی، اینگلز وغیرہ نہیں سمجھ آ رہے ہیں، تو محمود انکل نے بڑے اچھے سے اس کو ایکسپلین کیا، اور بڑے پیار سے انہوں نے وہ ساری چیزیں مجھے بیٹھے بیٹھے سمجھا دیں، جو اپنے آپ میں ایک تجربے کو بتاتا ہے کہ ان کا جو تجربہ ہے وہ اس فیلڈ میں کتنا زیادہ ہے۔ خیر جی ان سے اجازت لے کے اب ہم چل پڑے جی اپنی اگلی منزل کی طرف، اور اب ہماری اگلی منزل تھی کھابا شابا، جو ہم نے کھانا وغیرہ کھانا تھا اور واپس جانا تھا گجر خان کی طرف، کیونکہ ہمارے جو میرپور میں کام تھے وہ سب کمپلیٹ ہو چکے تھے۔ ایک اچھے ماحول میں گپ شپ کرتے ہوئے، اچھے جو نظارے تھے کشمیر کے ان کو دیکھتے ہوئے، اور جو گپ شپ دوستوں کی ہوتی ہے وہ کرتے ہوئے، کچھ مذاق، کچھ ہلا گلا، کچھ سیریس گفتگو کرتے ہوئے ہم لوگ پہنچے واپس میرپور بارڈر کے اوپر۔ وہاں سے ہم لوگوں نے کشمیر کو کہا خدا حافظ، اور ہم واپس داخل ہوئے پاکستان کے اندر، اور ہم چل پڑے جی دینا سٹی کی طرف۔ موسم مزید بہتر ہوتا جا رہا تھا، جیسے جیسے شام ہو رہی تھی گرمی اپنا زور کم کرتی جا رہی تھی، اور جیسے جیسے گرمی کم ہو رہی تھی ہم لوگ موسم کو خوب انجوائے کر رہے تھے، ہمارے موڈ مزید بہتر ہوتے جا رہے تھے، اور ہمارا جو سفر تھا وہ مزید خوشگوار ہوتا جا رہا۔ خیر جی جب ہم دینا سے سواوا کی طرف جا رہے تھے تو راستے میں ایک مس ہیپ ہوا ہمارے ساتھ، اور وہ مس ہیپ یہ ہوا جی کہ ہماری گاڑی کی ایک بیلٹ ٹوٹ گئی، جو ایک پورا خوشگوار سفر چل رہا تھا اس میں ایک واحد جو بے مزگی آپ کہیں گے یا بدمزگی کہیں گے وہ پیدا کرنے والا عمل ثابت ہوا۔ لیکن خیر جیسے تیسے کر کے گاڑی کو قاسم بھائی سواوا سٹی تک لے کر پہنچے، کیونکہ ظاہر ہے کہ درمیان کے راستے میں کوئی ایسی ورکشاپ وغیرہ نہیں تھی جہاں پہ ہم گاڑی کو چیک کرواتے کہ کیا پرابلم ہوئی ہے۔ سواوا سٹی پہنچ کے ہم لوگ پہنچے جی، جو جنرل فزیشین تھا گاڑی کا اس کو ہم نے گاڑی چیک کروائی، اس نے کہا جی یہ میرے بس کی بات نہیں ہے، آپ اسپیشلسٹ کے پاس لے جائیں، کیونکہ جاپانی گاڑی ہے اور مجھے جاپانی گاڑیوں کی اتنی سمجھ نہیں ہے۔ خیر جی سو کالڈ اسپیشلسٹ نے بھی اپنی پوری جان ماری، اور اس کے بعد اس نے ہمیں ریفر کر دیا جی سرجن کی طرف۔ اس نے کہا جی بائی پاس سرجری ہوگی، اور اس کے بعد یہ بیلٹ ڈلے گا۔ ایک بیلٹ ڈالنا اتنی بڑی مصیبت بن گیا کہ ہم لوگ عصر کے ٹائم تقریباً 5:15 بجے وہاں پہنچے، اور اس بیلٹ کو ٹھیک کرواتے اس بیلٹ کو ڈلواتے وہاں پہ ہمیں رات کے تقریباً 9 بج گئے جی۔ وہیں پہ بیٹھ کے ہم لوگوں نے تھوڑا ٹھنڈا ونڈا پیا، تھوڑا گرمی کا زور کم کرنے کے لیے اور اپنی ٹینشن کم کرنے کے لیے۔
رات کے اندھیرے میں جی ہم لوگ نکلے وہاں سے، خیر گاڑی ٹھیک کروا کے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ گاڑی پہلے سے مزید بہتر ہو گئی، شاید اس بیلٹ کی وجہ سے جو ٹوٹا تھا گاڑی اپنی اچھی پرفارمنس نہیں دے پا رہی تھی۔ اب ہم پہنچے جی اپنے لنگر کی طرف، جس کا لیے ہمارا یہ سارا سفر شروع ہوا تھا۔ چکوال موڑ ہوٹل میں کھانے کا انتظام کیا جناب پیر شاہ مراد صاحب نے، جس کی وجہ سے ہم ان کے ساتھ ہیں ہمیشہ لنگر کے لیے، ہم کبھی بھی ان کی آواز پہ چلنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ اللہ پاک جی ان کو سلامت رکھیں، اللہ پاک ان کو خوش رکھیں۔ کھانا وانا منگایا جی، ہم لوگ کھانا کھا رہے تھے، کھانے کو انجوائے کر رہے تھے۔ اسی دوران ہمیں جی ایک خوشخبری ملی کہ سید ارسلان شاہ صاحب جو کہ میجر شبیر شریف شہید کے بھتیجے ہیں اور حضرت بہاؤالدین ذکریہ رحمۃ اللہ علیہ کی فیملی سے ہیں، وہ ہمیں جوائن کرنے والے ہیں چائے کے لیے۔ تو وہ ہمایوں بھائی کے ساتھ آئے جی، ان کے آنے سے ماحول مزید بہتر ہو گیا، اور جو ہم لوگوں کا ایک راستے میں مس ہیپ ہوا تھا گاڑی والا، جس کی وجہ سے ہم لوگوں کو بہت ہی ہمارا سفر برا ہو گیا تھا، ان کے آنے سے وہ واپس خوشگوار ہو گیا۔ تو یہ تھا جی ہمارا آج کا دن، الحمدللہ دوستوں کے ساتھ ایک خوشگوار اور یادگار دن، شاہ صاحب کے ساتھ ایک خوشگوار ملاقات، جس کا ہم لوگوں نے صبح چلتے ہوئے سوچا بھی نہیں تھا۔ کہاں میں گجر خان سے آدھے گھنٹے کے لیے آیا تھا، اور کہاں میں رات کو 11 بجے واپس گھر کی طرف جا رہا تھا۔ تو ایسا ہی ہوتا ہے جی زندگی میں۔ نیکسٹ ولاگ تک اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔